بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. غلام رسول بھائی، یہ کون سی دعا ہے؟ کنیز فاطمہ، الحمدللہ میں نے سفر کی دعا پڑھی ہے. آپ کو پتا ہے کہ پہلے زمانے میں جب یہ کار اور موٹر سائیکل نہیں تھی تو لوگ اونٹوں اور گھوڑوں وغیرہ جیسے جانوروں پر سوار ہوتے تھے. پھر جب وقت گزرتا گیا اور انسانوں نے اللہ پاک کی دی ہوئی طاقت سے نئی چیزیں بنائی تو یہ سائیکل، موٹر سائیکل، ریل گاڑی، کشتی، ایئر پلین اور ہیلی کاپٹر وغیرہ ایجاد ہوئے. واہ کیا بات ہے. لائکی شہجان.